बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। हजरत सैयदना मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं, एक मरतबा हज के मौसम में मैं खाना काबा का तवाफ कर रहा था। हजियों और उम्रा करने वालों की इतनी कसरत थी कि उन्हें देखकर ताज्जुब होता था। मेरे दिल में यह ख्वाहिश उभरी कि काश किसी तरह मुझे मालूम हो जाए इन लोगों में से अल्लाह की बारगाह में कौन मकबूल है, ताकि मैं उसको मुबारकबाद दूं। और जिसके बारे में मालूम हो जाए कि ये मरदूद है और अल्लाह की बारगाह में उसका हज कबूल नहीं हुआ, तो उसको नेकी की दावत दूं और उसके लिए दुआ करूं। आप फरमाते हैं, जब रात को मैं सोया तो ख्वाब में किसी कहने वाले ने कहा, ए मालिक बिन दीनार, तू हजियों और उम्रा करने वालों के बारे में फिक्रमंद है तो सुन, इस मर्तबा अल्लाह ताला ने हर छोटे बड़े, मर्द औरत, सफेद स्याह रंगत वाले, अरबी अजमी, अलगर्ज, हर हज और उम्रा करने वाले को बख्श दिया है। लेकिन एक शख्स की मग़फ़िरत नहीं की गई। अल्लाह ताला का उस शख्स पर बहुत ज्यादा गज़ब है और अल्लाह ताला उससे शदीद नाराज है। उसका हज कबूल नहीं किया गया बल्कि उसके मुंह पर मार दिया गया है। हजरत सैयदना मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि उस ख्वाब के बाद मेरी जो हालत हुई उसे अल्लाह ही बेहतर जानता है। मैंने ये गुमान कर लिया कि शायद वो मग़ज़ूब शख्स मैं हूँ और अल्लाह ताला मुझसे नाराज है। मैं बहुत परेशान रहा, सारा दिन इसी गम और फिक्र में गुजर गया। फिर दूसरी रात थोड़ी देर के लिए मेरी आंख लगी तो फिर मुझे उसी तरह का ख्वाब नजर आया और ऐसी गैबी आवाज सुनाई दी। फिर कहा गया, ए मालिक बिन दीनार, तू वो नहीं जिसका जिक्र किया जा रहा है, बल्कि वो तो खुरासान का एक शख्स है जो बल्ख शहर में रहता है, जिसका नाम मोहम्मद बिन हारून बल्खी है। अल्लाह ताला उससे शदीद नाराज है, उसका हज मरदूद है और उसके मुंह पर मार दिया गया है। हजरत सैयदना मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मैं सुबह खुरासान से आए हुए हाजियों के काफिले में गया, उन्हें सलाम किया और उनसे पूछा, क्या तुम में बल्ख शहर के हुजाज मौजूद हैं? उन्होंने कहा कि हाँ, हम में बल्ख शहर के बहुत से हाजी मौजूद हैं। मैंने फिर पूछा, क्या तुम में कोई मोहम्मद बिन हारून बल्खी भी है? उन्होंने कहा, मरहबा मरहबा, उस नेक शख्स को कौन नहीं जानता, उससे बढ़कर आबुद व ज़ाहिद पूरे खुरासान में कोई नहीं होगा। हज़रत सैयदना मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि मुझे उन लोगों की ज़बानी उसकी तारीफ सुनकर बहुत ताज्जुब हुआ, क्योंकि ख्वाब में मामला उसके बरअक्स था। बहरहाल मैंने उनसे पूछा, इस वक्त वो कहाँ होगा? लोगों ने कहा, वो 40 साल से मुसलसल रोजे रख रहा है और सारी सारी रात इबादत में गुजार देता है। मेरे मोहतरम अजीजों, बात गौर फिक्र है। उन्होंने कहा, वो 40 साल से मुसलसल रोजे रख रहा है और सारी सारी रात इबादत में गुजार देता है। अगर तुम उसे तलाश करना चाहते हो तो मक्का मुकर्रमा के किसी टूटे फूटे मकान में तलाश करो, क्योंकि वो ऐसी ही जगहों पर कयाम करता है। उन लोगों से ये मालूमात हासिल करने के बाद मैं मक्का मुकर्रमा के वीरान इलाके की तरफ गया और इस इब्ने हारून को ढूंढने लगा। बिलाखिर एक दीवार के पीछे मैंने एक शख्स को देखा। मैंने जान लिया कि यह इब्ने हारून बल्खी है। उसकी हालत यह थी कि उसका सीधा हाथ कटा हुआ था और इस हाथ की हड्डी में सुराख करके जंजीर डाल दी गई थी। इब्ने हारून ने अपने कटे हुए हाथ को जंजीर की मदद से गर्दन से लटकाया हुआ था। उसी तरह उसने अपने कदमों में बेड़ियां डाल रखी थी और वो मशगूल इबादत था। जब उसने मेरे कदमों की आहट सुनी तो वो मेरी तरफ मुतवज्जह हुआ और कहने लगा, हे अल्लाह के बंदे, तू कौन है और कहाँ से आया है? मैंने कहा, मेरा नाम मालिक बिन दीनार है और मैं बसरा का रहने वाला हूँ। वो कहने लगा, अच्छा, तू वही मालिक बिन दीनार है जिसके तकवा के चर्चे पूरे इराक में बज रहे हैं। मैंने कहा, आलम तो अल्लाह की साथ है। उसने मुझसे पूछा, ए मालिक बिन दीनार, तू मेरे पास किस लिए आए हो? अगर तुमने मेरे बारे में कोई ख्वाब देखा है तो बयान करो। मैंने कहा, मुझे तुम्हारे सामने वो ख्वाब बयान करते हुए शर्मिंदगी महसूस हो रही है। वो कहने लगा, ए मालिक बिन दीनार, तुमने जो ख्वाब देखा है वो बयान करो और मुझसे शर्म मत करो। हज़रत सैयदना मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि बिलाखिर मैंने उसे अपना ख्वाब सुनाया। ख्वाब सुनकर वो काफी देर तक रोता रहा। फिर कहने लगा, ए मालिक बिन दीनार, मुसलसल 40 साल से मेरे बारे में हज के मौके पर इसी तरह का ख्वाब किसी नेक और ज़ाहिद बंदे को दिखाया जाता है और उसे बताया जाता है कि मैं जहन्नमी हूँ। मालिक बिन दीनार रहमतुल्लाह अलैह फरमाते हैं कि ये बातें सुनकर मैंने उससे पूछा, क्या तेरे और अल्लाह के दरमियान कोई बहुत बड़ा गुनाह हाइल है? उसने कहा कि हाँ, मेरा गुनाह जमीन और आसमान से भी बड़ा है। मैंने कहा, मुझे तुम अपना गुनाह बताओ ताकि मैं लोगों को इसके इर्तिकाब से बचाऊं और उन्हें इस गुनाह से डराऊं जिसकी सजा तुम भुगत रहे हो। वो कहने लगा, ए मालिक बिन दीनार, मैं शराब का आदी था, हर वक्त शराब के नशे में मदहोश रहता था। एक मर्तबा मैं अपने एक शराबी दोस्त के पास गया। मैंने वहाँ खूब शराब पी। फिर जब मुझ पर नशा तारी होने लगा और मेरी अक्ल पर पर्दा पड़ गया तो मैं नशे की हालत में गिरता पड़ता अपने घर पहुँचा और दरवाजा खटखटाया। मेरी जोजा ने दरवाजा खोला। मैं घर में दाखिल हुआ तो मेरी वालदा तनूर में आग जलाकर लकड़ियाँ डाल रही थी और इसमें आग खूब भड़क रही थी। जब मेरी वालदा ने मुझे नशे की हालत में देखा तो वो मेरी तरफ आई। मैं लड़खड़ा कर गिरने लगा।
تو اس نے مجھے تھام لیا اور کہنے لگی آج شعبان المعظم کی آخری تاریخ ہے اور رمضان المبارک کی پہلی رات شروع ہونے والی ہے۔ لوگ صبح کو روزہ رکھیں گے اور تیری صبح اس حالت میں ہوگی کہ تو شراب کے نشے میں مدہوش ہوگا۔ کیا تجھے اللہ سے شرم نہیں آتی؟ یہ سن کر مجھے غصہ آ گیا اور میں نے ایک زوردار گھونسا اپنی والدہ کے سینے پر مارا اور اسے اٹھا کر چلتے ہوئے تندور میں ڈال دیا۔ میں اس وقت نشے میں تھا اور میرے ہوش و حواس بحال نہ تھے۔ جب میری زوجہ نے یہ دردناک منظر دیکھا تو اس نے مجھے دھکیل کر ایک کوٹھڑی میں بند کر دیا اور باہر سے کنڈی لگا دی تاکہ پڑوسی میری آواز نہ سن سکے اور انہیں معاملے کی خبر نہ ہو۔ میں اسی طرح نشے کی حالت میں پڑا رہا۔ جب رات کافی گزر گئی تو مجھے ہوش آیا، میرا نشہ دور ہو چکا تھا۔ میں دروازے کی طرف بڑھا تو دروازہ بند تھا۔ میں نے اپنی زوجہ کو آواز دی کہ دروازہ کھولو تو اس نے بڑے سخت لہجے میں جواب دیا، میں دروازہ نہیں کھولوں گی۔ میں نے کہا آخر تم مجھ سے اتنی ناراض کیوں ہو؟ آخر میں نے ایسی کون سی خطا کی ہے؟ اس نے کہا تو نے اتنی بڑی خطا کی ہے کہ تو اس کے لائق ہی نہیں کہ تجھ پر رحم کیا جائے۔ میں نے کہا آخر بات کیا ہے؟ مجھے بھی تو معلوم ہو میں نے کیا بری حرکت کی ہے۔ میری زوجہ نے کہا تو نے اپنی ماں کو قتل کر دیا ہے اور اسے جلتے ہوئے تندور میں ڈال دیا ہے، اب وہ جل کر کوئلہ بن چکی ہوگی۔ جب میں نے یہ بات سنی تو مجھ سے رہا نہ گیا اور میں نے دروازہ اکھاڑ کر پھینکا اور تنور کی طرف لپکا۔ جب تنور میں دیکھا تو میری والدہ جل کر کوئلہ ہو چکی تھی۔ میں یہ حالت دیکھ کر بہت افسردہ ہوا اور الٹے قدموں ٹوٹے ہوئے دروازے کی طرف بڑھا، اپنا ہاتھ چوکٹ پر رکھا اور اس ہاتھ کو کاٹ ڈالا جس سے میں نے اپنی ماں کو گھونسا مارا تھا۔ پھر میں نے لوہا گرم کر کے اس ہاتھ کی ہڈی میں سوراخ کیا اور اس میں زنجیر ڈال کر گلے میں لٹکایا۔ پھر میں نے اپنے دونوں پاؤں میں بیڑیاں ڈال لی۔ اس وقت میری ملکیت میں 8000 دینار تھے اور سب کے سب غروب آفتاب سے پہلے صدقہ کر دیے۔ 26 لونڈیاں اور 23 غلام تھے، سب کے سب آزاد کر دیے اور تمام جائیداد اللہ کے نام پر وقف کر دی۔ اے مالک بن دینار، اب 40 سال سے میری یہ حالت ہے کہ میں دن میں روزہ رکھتا ہوں اور ساری رات اپنے پروردگار کی عبادت کرتا ہوں اور 40 دن کے بعد کھانا کھاتا ہوں۔ صرف افطاری کے وقت تھوڑا سا پانی پی لیتا ہوں اور معمولی سی چیز کھا لیتا ہوں۔ میں ہر سال حج کرنے آتا ہوں اور ہر سال کسی عالم و زاہد بندے کو میرے متعلق ایسا ہی خواب دکھایا جاتا ہے جیسا کہ آپ کو دکھایا گیا ہے۔ یہ ہے میری داستان عبرت۔ حضرت سیدنا مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ یہ سن کر میں نے اس کے چہرے کی طرف اپنا ہاتھ بڑھایا اور کہا اے منحوس، قریب ہے کہ جو آگ تجھ پر نازل ہونے والی ہے وہ ساری زمین کو جلا کر راکھ کر دے گی۔ پھر میں وہاں سے ایک طرف ہو گیا اور ایک جگہ چھپ گیا تاکہ وہ مجھے نہ دیکھ سکے۔ جب اس نے محسوس کیا کہ میں جا چکا ہوں تو اس نے اپنا ہاتھ آسمان کی طرف اٹھایا اور اللہ تعالیٰ سے اس طرح دعا کرنے لگا، اے غموں اور مصیبتوں کو دور کرنے والے، اے مجبور اور پریشان حال لوگوں کی دعائیں قبول کرنے والے، اے میری امیدوں کی لاج رکھنے والے، اے گہرے سمندروں کو پیدا کرنے والے، اے میرے پاک پروردگار، اے وہ ذات جس کے دستے قدرت میں تمام بھلائیاں ہیں، میں تیری رضا چاہتا ہوں اور تیری ناراضگی سے پناہ مانگتا ہوں اور مجھے اپنی ناراضگی سے بچا۔ تو اپنے کرم کے صدقے مجھے عذاب سے محفوظ رکھ۔ اے میرے پاک پروردگار، میں تیری تعریف نہیں کر سکتا، تو ایسا ہی ہے جیسے تو نے اپنی تعریف خود بیان فرمائی ہے۔ اے میرے رحیم و کریم پروردگار، تو میری امیدوں کی لاج رکھ لے، بے شک میں تجھ سے تیری رحمت کا طالب ہوں، مجھے یقین ہے کہ تو میری دعا کو رد نہیں کرے گا، میں صرف تجھی سے دعا کرتا ہوں۔ اے اللہ، مجھ سے پہلے مجھے اپنی رضا سنا دے اور مجھے اپنے کرم کی ایک جھلک دکھا دے۔ حضرت سیدنا مالک بن دینار رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ اس کی یہ رقت انگیز مناجات سن کر میں اپنی منزل کی طرف لوٹ آیا۔ پھر جب رات کو نیند آئی تو دل کی آنکھیں کھل گئی، مجھے خواب میں پیارے آقا حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اے مالک بن دینار، تو لوگوں کے اللہ کی رحمت اور اس کے کرم سے مایوس مت کر، بے شک اللہ تعالیٰ محمد بن ہارون بلخی کے افعال سے باخبر ہے اور اللہ تعالیٰ نے اس کی دعا قبول فرما کر اس کی لغزشوں کو اور خطاؤں کو معاف فرما دیا ہے۔ تو صبح اس کے پاس جا اور اسے کہنا، بے شک اللہ روز قیامت میدان محشر میں تمام اولین اور آخرین کو جمع فرمائے گا۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، مجھے اپنی عزت اور جلال کی قسم، میں ذرے ذرے کا حساب لوں گا، اور اگر کسی نے ذرا بھر بھی ظلم کیا ہوگا تو مظلوم کو ظالم سے اس کا حق دلواؤں گا۔ اے ابن ہارون بلخی، کل روز قیامت اللہ تجھے اور تیری ماں کو اکٹھا کرے گا اور تیرے بارے میں فیصلہ ہوگا۔ فرشتے تجھے مضبوط زنجیروں میں جکڑ کر جہنم کی طرف دھکیل دیں گے، پھر تو 3 دن جہنم کی آگ کا مزہ چکھے گا، کیونکہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ میں نے اپنے اوپر یہ بات لازم کر لی ہے کہ میرا جو بندہ بھی ناحق کسی کی جان لے گا میں اسے ایک بار جہنم کی آگ کا مزہ ضرور چکھاؤں گا، چاہے وہ کتنا ہی پرہیزگار اور برگزیدہ کیوں نہ ہو۔ اے ابن ہارون، پھر اللہ تیری ماں کے دل میں تیرے لیے رحم ڈالے گا اور اس کے دل میں یہ بات ڈال دے گا کہ وہ اللہ تعالیٰ سے سوال کرے گی کہ اے اللہ تو میرے بیٹے کو بخش دے۔ پھر اللہ تعالیٰ تجھے تیری والدہ کے حوالے کر دے گا، تیری والدہ تیرا ہاتھ پکڑ کر تجھے جنت میں لے جائے گی۔
حضرت سیدنا مالک بن دینار رحمت اللہ علیہ فرماتے ہیں کہ جب صبح ہوئی تو میں فوراً ابن ہارون بلخی کے پاس گیا اور اسے بشارت دی کہ آج رات خواب میں مجھے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی زیارت نصیب ہوئی۔ آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے مجھے تیرے بارے میں اس طرح بتایا ہے۔ پھر میں نے اسے اپنا پورا خواب سنایا۔ اللہ کی قسم میرا خواب سن کر وہ جھوم اٹھا اور اس کی روح اس طرح آسانی سے اس کے تن سے جدا ہوئی جیسا کہ پتھر کو جب پانی میں ڈالا جائے تو وہ آسانی سے نیچے کی جانب چلا جاتا ہے۔ پھر اس کی تدفین کا انتظام کیا گیا اور میں نے اس کی جنازے میں شرکت کی۔ اللہ تعالیٰ ہماری گناہوں کو بخش دے اور ہماری خطاؤں کو معاف فرمائے، بے شک وہ بڑا مہربان اور رحم کرنے والا ہے۔